بالله العلي العظيم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صلوات وسلام. حضرات گرامی قدر، بزرگان محترم اور کرسہ داران سرکار سید الشہداء، آج کی اس مجلس کے عنوان سے آپ واقف ہیں اور اس مجلس کے عنوان کے اعتبار سے میں نے جن پاک و پاکیزہ کلمات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، وہ اللہ کی لارب بے عیب طاہر مطاہر عزت و عظمت و برکت و والی کتاب قرآن مجید کے ایک نورانی ٹکڑے کو میں نے یہاں اپنا سرنامہ کلام بنایا ہے، اور یہ آیت عجب شان کی آیت ہے. آپ سب اہل علم ہیں، اہل فضل ہیں، آپ یہ جانتے ہیں کہ جب تک انسان کسی فعل کا مرتکب نہ ہو جائے تب تک اس کو سزا نہیں دی جاتی، یا اس کی سوچ پر، اس کی فکر پر پابندیاں نہیں لگائی جاتی. مثال کے طور پر شراب کا، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، شراب کا پینا حرام ہے. اگر کوئی انسان، کوئی مومن، کوئی مسلمان شراب پیتا ہے تو اس کو دنیا و آخرت میں سزا ملے گی، وہ سزا کا حقدار ہے. لیکن اگر کوئی انسان شراب پینے کے بارے میں سوچے، شراب پینے کے بارے میں فکر کرے، تو کیا اب بھی اس کو سزا ملے گی؟ اب بھی روکا جائے گا کہ شراب کے بارے میں نہ سوچنا؟ نہیں، سزا اس کو اس وقت ملے گی کہ جب وہ شراب پیے گا. اس کو اس وقت روکا جائے گا کہ جب وہ شراب پینے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھائے گا. لیکن اگر شراب پینے کے بارے میں سوچ رہا ہے تو اس کو کوئی سزا نہیں ملے گی، اس کو ڈانٹا نہیں جائے گا، اس کو دھمکایا نہیں جائے گا، وہ سزا کا مستحق نہیں ہوگا. اگر کوئی چوری کے بارے میں سوچنا چاہے تو وہ آزاد ہے، وہ سوچ سکتا ہے، اس کو سزا نہیں ملے گی. لیکن یہاں آپ یہ دیکھیے کہ عظمت شہید کتنی ہیں، اور شہداء کی میری طرف متوجہ رہیے گا، اور شہید کتنا معتبر ہوتا ہے، کتنا عزتوں والا ہوتا ہے، کتنا احترام ہوتا ہے ایک شہید کا، کہ قرآن نے انسان کی سوچ پہ پہرا لگایا ہے اور کہا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ. خبردار کہنا تو دنکرار، سوچ تک نہ لینا، یہ فکر تک نہ کر لینا کہ وہ لوگ جو ہماری راہ میں مر گئے ہیں وہ مردہ ہیں. ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا. خبردار سوچ بھی نہ لینا. کیا نہ سوچ لینا؟ کہ وہ لوگ جو ہماری راہ میں مر گئے ہیں وہ مردہ ہیں. نہیں، وہ مردہ نہیں ہے، بل احیاؤں، وہ زندہ ہیں. وہ لوگ جو ہماری راہ میں مارے گئے
ہماری خاطر مارے گئے، ہمارے نام پہ مارے گئے، دین کے نام پر مارے گئے، کتاب کے نام پر مارے گئے، قرآن کے نام پہ مارے گئے، دین کو بچانے کے لیے جنہوں نے اپنی جانیں فدا کر دیں، خبردار ان کو مردہ گمان نہ کرنا، کہنا نہیں، کہنا تو ایک عمل ہے، کہنے پر اگر پابندی ہوتی تو الگ بات تھی، قرآن نے کہا کہنا تو درکنار، ولا تحسبن الذین، سوچ تک نہ لینا کہ یہ مر گئے ہیں، یہ مرے نہیں ہیں، احیاء، یہ زندہ ہیں، اندا ربہم یرزقون، اور ان کے زندہ ہونے کی ایک علامت اور ایک دلیل یہ ہے کہ اندا ربہم یرزقون، یہ اپنے پروردگار کی طرف سے مسلسل رزق پا رہے ہیں، توجہ فرما رہے ہیں آپ، ان کے زندہ ہونے کی ایک دلیل یہ ہے کہ اندا ربہم یرزقون، یہ اپنے پروردگار کی طرف سے مسلسل رزق پا رہے ہیں، تو یہ قرآن نے پہرا لگایا ہے کہ خبردار، کہنا تو درکنار، زبان پہ لانا یہ بات تو بہت دور کی بات ہے، یہ آپ کے خیال میں بھی نہ آئے، یہ فکر میں بھی نہ آئے کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں مر گئے وہ مردہ ہیں، نہیں، ہرگز نہیں، احیاؤں، وہ زندہ ہیں، اندا ربہم یرزقون، وہ اپنے پروردگار کی طرف سے مسلسل رزق پا رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کتنا احترام کر رہا ہے قرآن ان لوگوں کا کہ جو اللہ کی راہ میں مارے گئے، جو شہید ہو گئے، ان کا احترام کتنا کر رہا ہے، ان کو اتنی عزت دی کہ کہنا درکنار، سوچ نہ لینا، یہ خیال بھی نہ آئے تمہارے ذہنوں میں کہ وہ شہید جو مر گیا اللہ کی راہ میں وہ مر چکا ہے، نہیں، وہ زندہ ہے، شہید مرتا نہیں، شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ اچھا سوال یہ ہے کہ قرآن، ایک بات یاد رکھیے، میں آپ کو بتا دوں، قرآن کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ قرآن کے پاس وقت کم ہے اور پیغام زیادہ ہے، کم وقت میں قرآن کو زیادہ میسج پہنچانا ہے، یہ ایک بات، اور دوسری بات یہ کہ قرآن فصاحت و بلاغت سے لبریز ہے، اور قرآن کا اور فصاحت کا تقاضا یہ ہے کہ بات ایسی کہی جائے کہ الفاظ کم ہوں، عبارت کم ہوں، لفظ کم ہو، لیکن ان کم الفاظ میں معنی کا سمندر سمو دیا جائے، توجہ دے رہے ہیں آپ، کہ اگر الفاظ کم ہوں لیکن ان کم الفاظ میں معنی کا سمندر ہو، کلمے دو ہوں، عبارت چھوٹی ہو لیکن معنی اس سے زیادہ پہنچ رہے ہوں، یہ فصاحتوں کا تقاضا ہے، اور قرآن فصاحتوں کی کتاب ہے، قرآن بلاغتوں کی کتاب ہے، اور قرآن کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ قرآن کے پاس وقت کم ہے، تو میں کہوں گا معبود اگر تجھے یہ کہنا تھا کہ اتنی یہ جو اتنی لمبی آیت ہے اس کا مطلب یہ بنا کہ ولا تقبلا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، وہ لوگ جو ہماری راہ میں مر گئے ہیں ان کو مردہ گمان نہ کرنا، تو اتنی بڑی بات کہنے کی کیا ضرورت تھی، تو بس اتنا کہہ دیتا کہ شہید زندہ ہے، اس آیت کا مطلب بھی یہی نکل کر آ رہا ہے نا کہ شہید زندہ ہے، لیکن لفظ شہید کا استعمال نہیں کیا ہے، قرآن نے کہا ولا تحسبن الذین، یہاں سے ترجمہ ہو رہا ہے شہید کا، الذین قتلوا فی سبیل اللہ، یہ کتنے سارے الفاظ ہو گئے، یہ سارے الفاظ مل کے صرف ایک لفظ بنتا ہے، لفظ شہید، شہید کا ترجمہ ہو رہا ہے، لیکن قرآن نے یہ نہیں کہا کہ شہید زندہ ہے، قرآن نے کہا الذین قتلوا فی سبیل اللہ، اتنی لمبی عبارت صرف ایک لفظ شہید کے لیے، جبکہ لفظ شہید رکھ دیتا، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ لفظ شہید کبھی قرآن کے بعد میں آیا ہو، بعد کی اصطلاح ہو، لوگوں نے بنا لیا ہو یہ لفظ، اور اس زمانے میں جب قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت یہ لفظ شہید نہ پایا جاتا ہو، ایسا بھی نہیں ہے، بلکہ شہید تو قرآن کی اصطلاح ہے، قرآن نے کہا ومن یت اللہ ورسولہ، کہ جو اللہ کی اطاعت کرے اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم، تو ایسے اطاعت کرنے والے لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہیں، اس جماعت کے ساتھ ہیں، اس قوم کے ساتھ ہیں کہ جن پر اللہ نے اپنا انعام نازل کیا ہے، جن پر اللہ نے اپنی نعمتیں نازل کی ہیں، وہ لوگ کون ہیں، اولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، تو لفظ شہید تو قرآن کا لفظ ہے، پھر کیا وجہ ہوئی
کہ اللہ نے متکلم قرآنی نے یہاں پر لفظ شہید نہ رکھا، یہ نہیں کہا کہ شہید زندہ ہے، کہا الذین قتلوا فی سبیل اللہ۔ اتنی بڑی عبارت کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ وہ لوگ جو ہماری راہ میں مر گئے ہیں وہ زندہ ہیں، معبود یہ کہہ دیتا کہ شہید زندہ ہے۔ کہا تم سمجھے نہیں، اگر ہم یہ کہہ دیتے کہ شہید زندہ ہے تو دیکھو ہم اپنے علم غیب کے آئینے میں قیامت تک کے منظر کو اپنی نگاہ میں رکھتے ہیں، اگر ہم یہ کہہ دیتے کہ شہید زندہ ہے تو کل کوئی بھی فرقہ کوئی بھی قوم کھڑی ہو کر یہ کہتی اور اپنے بزرگوں کے لیے کہتی کہ فلاں صاحب بھی شہید ہیں وہ بھی زندہ ہیں، فلاں صاحب بھی شہید ہیں وہ بھی زندہ ہیں، فلاں صاحب بھی شہید ہیں وہ بھی زندہ ہیں۔ تو ہر قوم، ہر جماعت، ہر فرقہ، ہر مسلک اپنے شہیدوں کے لیے کہتی، اپنے بزرگوں کے لیے کہتی کہ وہ شہید ہیں تو لہٰذا وہ بھی زندہ ہیں۔ اس لیے ہم نے لفظ شہید کو ہٹا دیا ہے اور شہادت کا معیار رکھ دیا کہ شہید زندہ، شہید وہ ہے کہ جو راہ خدا میں مر رہا ہے۔ شہید وہ ہے جو راہ خدا میں مر رہا ہے۔ اللہ نے ڈیفینیشن بھی ساتھ میں رکھی، تعریف بھی ساتھ میں رکھی، شہید اس کو کہا جائے گا جو ہماری راہ میں مر جائے۔ فتنہ فساد کرتے ہوئے اگر کوئی مر گیا تو وہ شہید نہیں ہے، اختلاف کرتے ہوئے مر گیا تو وہ شہید نہیں ہے۔ شہید وہ جو اللہ کی راہ میں مرے، جو دین کی راہ میں مرے، جو قرآن کی راہ میں مرے، جو امام کی راہ میں مرے، وہ شہید ہے۔ اور یہاں پہ آپ ایک روایت سنیے پیغمبر کی، روایت یہ کہتی ہے کہ اللہ کے نبی نے ایک قوم کو، اپنے ایک چھوٹے سے لشکر کو، باسا سریتن، سریا کہتے ہیں ایسی جنگوں کو جس میں پیغمبر خود شریک نہیں ہوئے، ایک سریا بھیجا، ایک وفد، ایک لشکر کی ٹکڑی، لشکر کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھیجا ایک جنگ کے لیے۔ فلما رجعوا، جب وہ جنگ جیت کر واپس آئے، پیغمبر نے انہیں آتے ہوئے دیکھا کہ جنگ جیت کر واپس آ رہے ہیں، تو پیغمبر نے کہا مرحبا بقوم قضوا جہاد الاصغر وبقى علیہم جہاد الاکبر۔ پیغمبر نے کہا مرحبا ہے، خوش آمدید ہے، شاباشی ہے ایسی قوم کے لیے جو جہاد اصغر کو سر کر کے آ گئی، جو جہاد اصغر جیت کے آ گئی، وبقى علیہم جہاد الاکبر، لیکن ابھی ان پر جہاد اکبر واجب ہے۔ آپ دیکھیں شہید کا مرتبہ کیا ہے، قرآن کتنی عزتوں سے نوازتا ہے کہ وہ نعمتوں میں ہیں، وہ انعامات میں ہیں، اکرامات میں ہیں، اللہ انہیں عزت دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ انہیں مردہ نہ کہنا، کہنا تو درکنار، سوچ تک نہ لینا۔ کون؟ جو اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے مر گئے، وہ شہید۔ کہ وہ جب وہ قوم آئی کا مرحبا بقوم احسنتم، خوش آمدید ہے، استقبال کیا پیغمبر نے بڑھ کے ان لوگوں کا جو جنگ جیت کر آئے تھے، کہا خوش آمدید ہے ایسے لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے جہاد اصغر کو تو سر کر لیا، وبقى علیہم جہاد الاکبر، لیکن ابھی ان لوگوں پر جہاد اکبر باقی ہے۔ تو پوچھنے والوں نے سوچ، وہاں پہ جتنے بھی اصحاب تھے سب نے سوچا کہ یہ جو ہم جنگ جیت کر آئے ہیں یہ جہاد اصغر اس کو پیغمبر نے کہا، اور یہ کہا کہ جہاد اکبر، اصغر یعنی چھوٹا، اکبر یعنی بڑا، تو جہاد اصغر یعنی ایک چھوٹی سی جنگ تو ہم نے جیت لی ہے۔ اب جب پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان پہ جہاد اکبر باقی ہے، تو اصحاب نے سمجھا اب کوئی بہت بڑی جنگ باقی ہوگی، ایک بڑا لشکر ہوگا، کسی بڑے ملک کے خلاف لڑنا ہوگا، کہ جس کو پیغمبر جہاد اکبر کہہ رہے ہیں اور جس جنگ سے ہم ابھی آ رہے ہیں جیت کے، اس کو پیغمبر نے جہاد اصغر کہا۔ تو وہاں پوچھنے والے نے پوچھ لیا فقیلا یا رسول اللہ وما جہاد الاکبر، اے اللہ کے رسول یہ جہاد اکبر کیا ہے، کیا کوئی بڑی جنگ ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا، جہاد الاکبر کی توضیح دیتے ہوئے فرمایا، جب پوچھا کہ وما جہاد الاکبر، جہاد اکبر کیا ہے، فقالا، تو پیغمبر نے فرمایا جہاد النفس، اپنے نفس اور نفسانی خواہشات سے لڑنے کا نام جہاد اکبر ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں آپ، وہ جو انسان لڑ رہا ہے دشمن سے باہر، اس کو پیغمبر نے کہا یہ جہاد ہے، لیکن جہاد اصغر ہے۔
اور وہ جو اپنے خواہشات نفسانی سے لڑ رہا ہے اس کا نام جہاد اکبر ہے. سمجھ میں آئی آپ کی بات؟ تو قرآن وہ جو جہاد جو وہ انسان وہ لشکر وہ مسلمان وہ مومن جو باہر دشمن سے لڑ رہا ہے, تیر چلا رہا ہے, تلوار چلا رہا ہے, اور یہ تیر تلوار چلاتے چلاتے اگر مر جا رہا ہے تو قرآن اتنی عزت دیتا ہے. قرآن کہتا ہے خبردار, یہ جو مر گیا ہے اس کو مردہ گمان نہ کرنا, یہ زندہ ہے. تو بھائی اب آپ یہ بتائیے کہ جو چھوٹے جہاد میں لڑتے لڑتے مر جائے اس کا جب اتنا احترام ہے تو اس مومن کا کتنا احترام ہوگا جو جہاد اکبر میں یعنی اپنے خواہشات نفسانی سے لڑتا ہوا مر جائے, اس کا کتنا احترام ہوگا جو اپنے ہوا و ہوس سے لڑتا ہوا مر جا رہا ہے. اب آپ دیکھیں یہ کیٹیگری کیوں بن رہی ہیں, یہ درجات کیوں بن رہے ہیں. اس کو جہاد اصغر کہا جو میدان میں لڑ رہا ہے, اور جو جنگ انسان کے اندر چل رہی ہے اپنی ہی خواہشوں سے لڑ رہا ہے اس کو جہاد اکبر کہا, جو میدان میں لڑ رہا ہے اس کو جہاد اصغر کہا. وجہ کیا ہے کہ یہ جہاد اصغر کیوں ہیں وہ جہاد اکبر کیوں ہیں؟ دیکھیں جہاد کے جو درجات بنتے ہیں وہ درجات بنتے ہیں دشمن کے اعتبار سے. جیسا دشمن ہوگا ویسا جہاد ہوگا. دشمن اگر چھوٹا ہے تو جہاد چھوٹا ہے, دشمن اگر بڑا ہے, جنگ اگر بڑی ہے تو پھر وہ جہاد بڑا جہاد ہوگا. تو اللہ کے رسول اور قرآن یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو جو تمہارے سامنے دشمن ہے, جو تم پر تلوار سے وار کر رہا ہے, جو تم پر تیر سے وار کر رہا ہے, جو نیزہ و بندوق رکھ رہا ہے, جس کے پاس اسلحہ ہے, جس کے پاس پیسہ ہے, مال ہے, دولت ہے, لشکر ہے, خطوں پر جس کی حکومتیں ہیں, سیاستیں جس کی ہیں, ملک جس کے ہیں, حامی جس کے ہیں, لشکر جس کے ہیں, طاقتیں جس کے پاس ہے, پاور جس کے پاس ہے, یہ جو تمہارے سامنے آ رہا ہے خبردار ان سے نہ تو گھبرانا اور ان کو بڑا دشمن بھی نہ سمجھنا, یہ بہت چھوٹے دشمن ہیں. تو اللہ کے رسول بڑا دشمن کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا نفسک اللتی بین جنبیک, تمہارا سب سے بڑا دشمن تمہارا نفس ہے, وہ نفس جو تمہارے ہی اندر پایا جاتا ہے. اعدا عدوک نفسک اللتی بین جنبیک. دیکھیے میں آپ لوگوں کے مزاج سے آشنا ہوں تو مجھے کوئی شکایت بھی نہیں, مجھے جو بات کرنی ہے وہ میں آپ تک بات پہنچاتا رہوں گا. تو آپ اگر خاموش بیٹھے ہیں تو آپ ایسے ہی خاموش رہیے, مجھے بالکل شکایت نہیں ہے, لیکن سونے کی اجازت نہیں ہے. میں بعض چیزیں دیکھ رہا ہوں جن پہ نیند کا غلبہ ہے, ابھی تو ابتدائی شب ہے, رات کے 12 تھوڑی بجے. تو اگر خاموش رہنا تو آپ ایسے ہی رہیے, کیونکہ اصل مقصد یہ کہ بات پہنچ جائے, لیکن سونے سے گریز کیجیے. کہا آد آدو کا نفس کلتی بین جنبیک, تمہارا سب سے بڑا دشمن تمہارا نفس ہے. تو اگر دشمن بڑا ہے تو جہاد بڑا ہوگا, دشمن چھوٹا ہے. پیغمبر نے فرمایا کہ اگر یہ ساری دنیا ایک طرف ہو جائے اور تمہارے خلاف آ کے لڑے تو ان کو بڑا دشمن نہ سمجھنا, یہ معمولی ہیں, یہ معمولی پیادے ہیں, اس لیے کہ یہ تمہارا بگاڑ کیا لیں گے, یہ زیادہ سے زیادہ تمہارا مال چھین لیں گے, یا اس سے زیادہ بات بڑھی تو تم سے تمہاری جان چھین لیں گے, لیکن یہ دشمن تم سے تمہارا دین نہیں چھین سکتا, تم سے تمہارا دین نہیں چھین سکتا. لیکن یہ دشمن جو اندر بیٹھا ہے یہ عین ممکن ہے کہ یہ تم سے تمہارا دین چھین لے. تو جو جتنا بڑا ڈاکہ ڈالے گا وہ اتنا بڑا دشمن ہوگا, اور جتنا بڑا دشمن ہوگا اتنا بڑا جہاد ہوگا. تو بڑا جہاد کون سا بنا؟ جو انسان کے اپنے اندر ہے. جتنا بڑا دشمن ہے اتنا بڑا جہاد ہے. اب آپ نے, میں آپ کو ایک مقولہ آپ نے سنا ہوگا کہ کلو نفس کربلا و کلو یومن عاشورا.
یہ کسی حکیم کا قول ہے، کسی دانشور دانشمند کسی عالم کا قول ہے کہ جس نے یہ کہا کہ کلو ارض کربلا، ہر زمین کربلا کی زمین، اور ہر دن عاشورہ کا دن ہے، کلو ارض کربلا و کلو یومن عاشورہ. علماء نے اس کی توجیہ کی، تفسیر کی کہ اس سے کیا مراد ہے اور کیا مراد اس کی ہونی چاہیے، اور وہ توجیہ تفسیر ہونا ضروری بھی ہے. یہ کوئی، بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی حدیث ہے، حدیث نہیں ہے یہ. کلو ارض کربلا کلو یوم عاشورہ کوئی حدیث نہیں ہے، کسی امام نے نہیں فرمایا ہے، یہ کسی عالم کا قول ہے، حکیم کا قول ہے. کسی نے بیچارے عالم نے، اس حکیم نے بڑی صداقت اور نیک نیتی کے ساتھ کہا ہوگا کہ جو اس کے قول کو اتنی شہرت ملی کہ آج بچہ بچہ اس قول کو جانتا ہے. لیکن یہ کسی امام کی حدیث نہیں ہے، اور یہ حدیث ہو بھی نہیں سکتی، اس لیے کہ یہ حدیث، یہ قول، معذرت چاہتا ہوں میں نے حدیث کہا، یہ قول مولا کی حدیث سے ٹکراتا ہے، اور ایک نہیں دو اماموں نے فرمایا، امام حسن نے فرمایا اور امام صادق نے فرمایا. جب امام حسن بستر شہادت پر تھے اور امام حسین نے آپ پر گریہ کرنا شروع کیا، تو امام حسن نے اپنے بھائی کو صبر کی تلقین کی، امام حسین کو، اور رونے سے روکا اور کہا کہ بھائی حسین، یہ جو مجھ پر مصیبت نازل ہوئی یہ تو کوئی مصیبت ہی نہیں ہے. اور فرمایا کہ لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ، بھیا حسین آپ کے دن جیسا کوئی دن نہیں، عاشورے کے دن کے برابر دنیا کا کوئی دن نہیں. تو وہ جو ہے کلو یوم عاشورہ، وہ مولا کی حدیث سے ٹکراتا ہے کہ لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ، عاشورے جیسا کوئی دن نہیں ہے. ایک تو وہ بات ہے جو یہ کہا جا رہا ہے کہ ہر دن عاشورے کا دن ہے، ایک یہ ہے کہ امام نے فرمایا کہ عاشورے جیسا کوئی دن نہیں، عاشورے کا دن واحد ہے، منفرد ہے اپنے آپ میں. تو اس کی بہرحال علماء نے توجیہ اور تفسیر کی ہے کہ اس سے کیا مراد ہے، یعنی یہ کہ آج جو کربلا میں ذمہ داریاں تھیں آج بھی ویسی ہی ذمہ داریاں ہم پہ عائد ہیں، وہ بہرحال وہ سب عرض نہیں کرنا ہے مجھے. تو یہ ایک ہے، لیکن یہ ایک نعرہ تھا، لیکن ایک نعرہ میں دیتا ہوں آپ کو، وہ یہ کہ کلو نفس کربلا، ہر نفس کربلا ہے. یہاں پر یزید بھی بیٹھا ہوا ہے اور نمائندہ حسین بھی ہے. توجہ فرمانا ہے آپ، جو عقل ہے، جو دین ہے، یہ نمائندہ حسین، اور جو یزید ہے وہ بھی بیٹھا ہوا ہے، اور یہ یزید آپ سے بیعت طلب کرتا رہتا ہے، اور اس یزید کا نام قرآن نے رکھا نفس امارہ، ان نفس امارہ بالسوء، یہ نفس امارہ مسلسل انسان سے بیعت کا طلبگار ہے، یہ بیعت مانگتا رہتا ہے کہ دین کو چھوڑ دو، قرآن کو چھوڑ دو، کتاب کو چھوڑ دو، امام کو چھوڑ دو، علی کو چھوڑ دو، حسین چھوڑ دو، حسین کی عزاداری چھوڑ دو. یہ وسوسے آتے ہیں، لوگ خریدنا چاہتے ہیں کہ کب تک تم مارے جاؤ گے دین کے نام پر، اسلام کے نام پر، آج تک کیا ملا، ظلم ہی تو سہا ہے. اور کچھ لوگ ہیں جو بک جاتے ہیں اور بکے ہیں. کیسے بکے؟ یہ اس نفس کے ہاتھوں بکے نا، نفس نے ان کے سامنے بیعت رکھی کہ ہماری بیعت کر لو. لیکن پیغمبر نے کیا فرمایا کہ اس کی بات نہ سننا، ان نفس لامارہ بالسوء، پیغمبر نے فرمایا عاد عدوک نفسک اللتی، یہ تو آپ کا نفس ہے جو آپ سے کہتا ہے کہ اگر دین چھوڑ دو گے، قرآن چھوڑ دو گے، کتاب چھوڑ دو گے، عیش ہے، عیاشی ہے، آرام ہے، راحت ہے، جاہ ہے، مقام ہے، دولت ہے، ثروت ہے، مرتبہ ہے، دنیا ہے، یہ سب نفس آپ کے سامنے پیش کرتا ہے. لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا، اور دوست بن کے آتا ہے وہ جو باہر کا دشمن ہے، جو آپ سے لڑ رہا ہے، جس کے پاس بندوق ہے، تیر ہے، نیزہ ہے، تبر ہے، وہ کھل کے سامنے آتا ہے، وہ کہتا ہے ہم تمہارے دشمن ہیں، اور آپ پہ وار کرتا ہے کھل کر. لیکن یہ نفس منافق ہے،
ये कभी नहीं कहता हम तुम्हारे दुश्मन हैं, ये तो कहता है कि हमारी बात मानो, तुम्हें आराम मिलेगा। छोटी सी मिसाल, सुबह की अजान फज्र हुई, अब उधर तो अक्ल और दीन का तकाजा यह है कि जब मीनारे से अल्लाहु अकबर कहा तो बिस्तर को छोड़ दिया जाए, लेकिन ये नफ्स है कहता है कि सो जाओ, कहाँ ऐसे मौसम में उठोगे, अभी तो नींद आना शुरू हुई है, हम तुम्हारा आराम चाहते हैं, आराम करो। ये नफ्स ये नहीं कहता हम तुम्हारे दुश्मन हैं, नफ्स कहता है हम तुम्हारे दोस्त हैं, कहता है कि आराम करो। और इस किस्म के बहुत सारी मिसालें हो सकती हैं, वक्त नहीं है। कहता है कि आराम करो, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आद आदू वो का नफ्स कल्लती बैन अल जम्बै, कि इसके कहने में ना आना, ये मुनाफिक है, दोस्त नहीं है, ये मुनाफिक है। और कसम खुदा की ये वो बात है कि अगर अल्लाह के रसूल ने ना बताई होती कि ये नफ्स तुम्हारा दुश्मन है, आदा अदूवों का तुम्हारा ना सिर्फ ये कि दुश्मन है बल्कि कायनात का तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है, आदा अदूवों का यानी तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा नफ्स है, अगर ये बात वही के ज़रिए से ना मालूम होती तो कयामत तक इंसान चाहे कितनी तरक्की कर लेता इस बात की खबर ना होती कि वो एक दुश्मन को अपने साथ लिए घूम रहा है। ये तो अल्लाह के सच्चे रसूल ने बता दिया कि ये जो जिसको तुम दोस्त समझ रहे हो ये दोस्त नहीं है, ये दुश्मन है। फरमाया आदा आदू वो का नफ्सो कल्लती बैन जम्बैक, तो यहां पर करबला सजी हुई है, यहां पर नुमाइंदे हुसैन भी है और यजीद भी बैठा हुआ है। जो यजीद का काम था वही काम इस नफ्से अम्मारा का है, मुसलसल अम्मार आमिर यानी हुक्म देने वाला। कुरान ने आमिर नहीं कहा, कुरान ने कहा अम्मारा, अम्मार यानी मुसलसल और बहुत ज़्यादा हुक्म देने वाला। ये नफ्स ऐसा है कि अगर आपने इसकी एक बात मान ली तो ये खामोश नहीं होगा, फिर ये आपके सामने दूसरी बात रख देगा, दूसरा सवाल रख देगा। अगर मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर खुदा ना खास्ता इसकी बात मानते हुए सुबह की नमाज तर्क कर दी तो ऐसा नहीं है आपसे राज़ी हो जाएगा, अब ये दूसरा सवाल रख देगा कि सुबह की तो छोड़ ही दी है, अब जोहर की भी छोड़ दो। जब जोहर छोड़ देंगे तो फिर असर का तकाजा कर देगा, फिर मगरिब और इशा, और फिर अगला दिन जब आएगा तो कहेगा कल तो छूट ही गई थी, आज भी छोड़ दो तो क्या चला जाएगा। तो ये रुकता नहीं है, ये एक के बाद दूसरा सवाल रखता रहता है, एक के बाद दूसरा सवाल रखता रहता है। बनी इसराइल में एक आबिद था, मुस्तजाबुद दावत था, उसकी जो भी दुआ होती थी वो दुआ कबूल हो जाती थी। कोई बड़ा आदमी था, बादशाह था, उसकी बेटी मरीज़ हुई, कहा हकीमों ने ला इलाज कर दिया कि इसका कोई इलाज नहीं है, बस अब तो इसको मर जाना है। किसी ने कहा कि वहाँ पहाड़ पर जो है एक आबिद रहता है बनी इसराइल का, वो अगर दुआ कर दे तो शिफायाब हो जाएगी। अब वहाँ लेकर गए बेटी को तो वो आबिद अपनी इबादत में मशगूल था, तो कहा कि हम आपकी खिदमत में लाएँ अगर दुआ कर दें। आबिद ने कहा मेरी नमाज का वक्त है और मैं अभी नमाज़ पढ़ूंगा, आप यहाँ मेरे खेमे में इसमें छोड़ जाओ, मैं इसके लिए दुआ कर दूंगा। अब नमाज से फारिग होकर खेमे में गया तो शैतान ने, नफ्स अम्मारा ने जो सबसे बड़ा दुश्मन है, नफ्स अम्मारा ने बहकाया, उसका हुस्न देख कर ये बहका और फेले हराम का मुर्तकिब हुआ। अब यहाँ पर फिर शैतान आया, अब इसने कहा कि यहाँ तो सारी इज्जत ख़त्म हो जाएगी, लोग आबिद कहते हैं, मुस्तजाबुद दावत मानते हैं, अब मुझसे ये फेल मुर्तकिब हो गया है। तो नफ्स ने एक सवाल और एक बैत और रख दी सामने, यहाँ रुका नहीं नफ्स, कहा अब अगर इसके साथ आपने फेले हराम कर लिया है हज़रत आबिद, तो अब आप काम ये कीजिए कि इसका कत्ल कर दीजिए, इसलिए कि अगर इसको कत्ल ना किया तो बदनामी हो जाएगी शहर के अंदर। अब उसने उसको कत्ल भी कर दिया, अब कत्ल करके दफना दिया। फिर बहरहाल वो पुलिस आई और वहाँ के लोग आए और वो देखा, छानबीन हुई तो पता लग गया माजरा क्या है, फिर फांसी पर चढ़ाने लगे। शैतान आया और शैतान ने कहा कि देखो फंस तो गए हो, मैं तुम्हें बचा सकता हूँ। कहा कैसे बताओ? कहा एक सजदा मुझे कर दो, मैं तुम्हें बचा सकता हूँ। उन्होंने कहा मैं तख्तेदार पर हूँ, मैं कैसे सजदा करूँगा? कहा नहीं कर सकते, जैसा बीमार नमाज पढ़ता है ना लेट कर और इशारों से अल्लाह की इबादत करता है,
ایسے اگر تم نے ایسے اشارے سے اگر سجدہ کر دیا تو مجھے قبول ہوگا. اب ادھر شیطان نے بہکایا, نفس امارہ نے پھر سے کہا کہ ایک سجدہ کر دے, کیا جاتا ہے, جان بچ جائے گی, اس کے بعد توبہ کر لینا. اب ادھر تو اس نے اشاروں سے سجدہ کیا, ادھر شیطان بھی گیا اور ادھر پھانسی لگ گئی اس کو. تو یہ نفس امارہ تھا. ایک گناہ کے بعد رکا نہیں ہے, وہ مسلسل ایک چین بنتی چلی جاتی ہے. تو اس لیے پیغمبر نے فرمایا آدادوں کا نفس کلتی بینا جمبے, یہ سب سے بڑا دشمن ہے. سب سے بڑا دشمن کا مطلب یہ ہے, اب جو اس میں لڑ رہا ہے وہ سب سے بڑا مجاہد ہوگا. تو یہ نفس امارہ ہے. آدادوں کا نفس کلتی بینا جمبے, ایک اندر کا دشمن ہے, ایک باہر کا دشمن ہے. اب آپ یہ لگائیے اندازہ, وقت ہوتا چلا رہا ہے میرا, کہ جنگ کی تین حالتیں ہوتی ہیں. جو باہر آپ لڑتے ہیں دشمن سے, اس کی تین حالتیں ہیں. یا تو انسان غازی ہے, تو جو غازی ہیں اس اندر کی جنگ میں تو فطوب الحو و حسن معاب, تو ان کے تو کہنے کیا ہیں, وہ تو اللہ نے شاید 12 ہی بنائے تھے جو غازی ہوئے. دو صورتیں اور بچتی ہیں, یا یہ کہ آدمی شہید ہو جاتا ہے, اور تیسری صورت یہ ہے کہ اسیر ہو جاتا. جنگ میں یہی ہوتا ہے, یا تو آپ نے دشمن کو مار دیا, یا یہ کہ دشمن کے ہاتھوں آپ مارے گئے, یا یہ کہ نہ آپ نے مارا نہ اس نے مارا, بلکہ آپ اسیر ہو گئے, پکڑ لیا گیا, آپ کو قیدی بنا لیا گیا. تو جو غازی ہیں ان کی تو بات نہیں کرتا, فَطُوبَ لَهُوَ حُسْنُ مَآب. لیکن اگر آپ اس نفس سے لڑتے لڑتے مر گئے, نفس مسلسل لڑ رہا ہے آپ سے, پیغمبر نے فرمایا کہ النَّظْرَةُ سَهْمٌ مِنْ سِهَامِ الشَّيْطَان, نگاہ حرام دیکھنا شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے. یہ جنگ ہو رہی ہے. جنگ میدان جنگ میں کیا ہوتا ہے کہ بھائی ایک تیر آپ نے مار دیا, ایک تیر اس نے مار دیا, ایک وار آپ کے دشمن کا ہو گیا, ایک وار آپ کا ہو گیا, کبھی آپ نے مارا کبھی اس نے مارا. تو یہ نفس سے جنگ ہو رہی ہے. جیسے باہر جنگ ہوتی ہے ایسے ہی یہ اندر بھی ایک جنگ چل رہی ہے. ایک نگاہ حرام ایک تیر کے مانند ہے. آپ نے مثال کے طور پر صبح ہوئی اذان ہوئی, اب آپ نے جیسے اذان ہوئی آپ نے بستر چھوڑا, آپ نے نماز پڑھی 2 رکعت, یہ 2 رکعت نماز پڑھ لینا یہ نفس امارہ پر پہلا وار تھا جو آپ نے کیا ہے. توجہ فرمانا ہے, آپ نے پہلا وار کیا یہ 2 رکعت نماز پڑھ کر. اور اگر آپ نے نماز چھوڑی تو اس کا پہلا وار ہو گیا آپ کے اوپر. یہ نفس امارہ کا وار ہے. تو وہ انسان جو مسلسل نفس سے لڑتا رہتا ہے, اور جو نفس بیعت طلب کرتا ہے کہ چھوڑ دو دین کو, چھوڑ دو ایمان کو, چھوڑ دو قرآن کو, چھوڑ دو کتاب کو, چھوڑ دو امام کو, علی کو چھوڑو, محمد کو چھوڑو, اہل بیت کو چھوڑو, یہ تقاضے ہوتے ہیں, اور بہت سے لوگوں نے چھوڑا بھی. اس نفس امارہ کے بیعت مانگنے پر چھوڑ دیا. بہت زیادہ پرانی تاریخ نہیں, آج کے زمانے میں لوگ ہیں جنہوں نے سودا کیا اپنے دین کا, جنہوں نے سودا کیا قرآن کا, اور بیعت جو نفس امارہ نے مانگی تھی اس پہ ہاتھ رکھ دیا کہ ہاں نفس امارہ ہم تیری بیعت کرتے ہیں. لوگ کر لیتے ہیں بیعت, لیکن نہیں کرنی چاہیے, اور بالکل, اور اس قوم کو تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. اور ہر عزادار پر, آپ عزادار ہیں نا, ہر عزادار پر واجب ہے کہ اس نفس امارہ کو وہ جواب دے کہ جو کل حسین نے یزید کو جواب دیا تھا کہ مثلی لا یبایو مثلا, مجھ جیسا تو جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. یعنی ہر مومن کو چاہیے کہ وہ اس نفس امارہ کو یہ کہہ دے کہ ارے بھائی نفس مطمئنہ کے پیروکار نفس امارہ کی بیعت نہیں کرتے. جو نفس مطمئنہ کے ماننے والا ہو وہ بھلا نفس امارہ کی بیعت کیسے کر سکتا ہے. تو یہ نفس امارہ مسلسل بیعت طلب کرتا رہتا ہے.
بیعت مانگتا ہے چھوڑو دین کو، چھوڑو قرآن کو، چھوڑو کتاب کو، کیا رکھا ہے ان باتوں میں؟ لیکن یہ جنگ چل رہی ہے، مومن وہ ہے جو مسلسل لڑتا رہتا ہے، لڑتا رہتا ہے، کبھی اس کی طرف سے وار ہوتا ہے، کبھی مومن کی طرف سے وار ہوتا ہے، کبھی نفس اس پہ وار کرتا ہے، کبھی یہ نفس پہ وار کرتا ہے، اس نے دو رکعت نماز پڑھ لی تو یہ نفس کے اوپر وار ہو گیا، کسی کو نگاہ حرام سے دیکھ لیا تو یہ نفس نے آپ پہ وار کر دیا اسی جنگ میں۔ لیکن یہ جنگ تو چلتی رہی اور مسلسل یہ جنگ چلتی رہتی ہے، اور نفس کی طرف سے اس کو زخم لگتے رہتے ہیں، یہ گھائل بھی ہوتا رہتا ہے۔ ایک وقت وہ آتا ہے کہ جب یہ 40, 50, 60 سال کا جب ہو جاتا ہے تو ایک وقت وہ آتا ہے کہ جب موت کا فرشتہ آ جاتا ہے اور اس کی روح نکال لیتا ہے، یہ مومن مر جاتا ہے، یہ مرنے والا مر جاتا ہے۔ اب جب یہ مر گیا ہے تو اللہ کے رسول کا ارشاد یہ ہے کہ دیکھو یہ مر تو گیا ہے لیکن اس کو معمولی مردہ نہ سمجھنا، اس کو معمولی مردہ نہ سمجھنا، بلکہ اس کو مردہ ہی نہ کہنا۔ مردہ کیوں نہ کہنا؟ اس لیے کہ مم ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ، ارے جو محبت آل محمد پہ مر جائے وہ شہید مرا ہے۔ اور شہید کیوں ہے؟ کون ہوتا ہے شہید؟ شہید وہ کہ جو دشمن سے لڑتا لڑتا مر جائے۔ وہ جو میدان جنگ میں جہاد میں مر رہا تھا وہ کتنی دیر لڑا؟ 10 منٹ 20 منٹ، ایک دن، ایک ہفتہ، اس سے زیادہ تو نہیں لڑتا، یا تو جنگ ختم ہو جاتی یا خود شہید ہو جاتا۔ لیکن یہ جو نفس امارہ سے لڑ رہا ہے، تم سمجھے کہ یہ گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ بیٹھ پر ہے، یہ جنگ پہ نہیں گیا؟ نہیں، ہماری نگاہوں سے دیکھو، یہ مسلسل 40 سال سے میدان جہاد میں اترا ہوا تھا، یہ جنگ کر رہا تھا اپنے نفس کے ساتھ، اس کا نفس مسلسل اس سے بیعت مانگ رہا تھا، لیکن نہ اس نے دین بیچا ہے، نہ قرآن بیچا، نہ اپنے ایمان کا سودا کیا۔ اب جب یہ مر گیا ہے تو معمولی مردہ نہیں ہے، یہ لڑتے لڑتے مرا ہے اور یہ جہاد اکبر میں مرا ہے۔ تو انصاف سے بتاؤ، جو جہاد اصغر میں مر رہا ہے اس کا تو اتنا احترام ہے کہ قرآن کہتا ہے اس کو مردہ نہ کہنا، یہ شہید ہے۔ تو جہاد اکبر میں مرنے والا بھلا شہید نہ ہوگا؟ یہی وجہ ہے پیغمبر نے فرمایا کہ جو حب آل محمد پہ مر گیا وہ شہید ہے، وہ زندہ ہے۔ تمہیں لگا کہ یہ بیڈ پر مرا ہے، یہ گھر پہ مرا ہے، یہ آئی سی یو میں مرا ہے؟ نہیں، اس کے اندر ایک جنگ چل رہی تھی، اس نے نہ دین بیچا، نہ قرآن بیچا، نہ کتاب بیچا، اس نے اپنے اندر کے یزید سے بیعت نہیں کی۔ جیسے حسین نے کل یزید کی بیعت کو ٹھکرا دیا تھا، ایسے آج اس نے اس کے اندر کے یزید کی بیعت کو ٹھکرا دیا۔ وہ یزید کہ جس کو قرآن کہتا ہے اِنَّ نَفْسَنَا اَمَّارَةٌ بِالسُّوء، کہ یہ نفس مسلسل برائیوں کا حکم دیتا ہے اور آپ سے بیعت طلب کرتا رہتا ہے۔ صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد۔ تو دو، ایک صورت تو یہ ہے کہ انسان لڑتا ہے تیز میدان میں، تو اگر ایسے لڑتے لڑتے مر گیا تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ بھی کوئی معمولی مردہ نہیں ہے، یہ بھی شہید مرا ہے۔ اور تیسری صورت یہ ہے کہ انسان اسیر ہو جائے، اور خدا نہ کرے کہ انسان اسیر ہو جائے اپنے نفس کے ہاتھوں۔ ایک جنگ اندر چل رہی ہے نا، اس میں اگر اسیر ہو گیا تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ساری کوششیں یہ ہونی چاہیے کہ انسان اپنے خواہشات نفسانی اور نفس امارہ کا اسیر نہ بنے۔ اسیر ہو گئے تو پھر معاملہ ختم ہے، یعنی اسیر کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا خدا بدل گیا ہے۔ قرآن کہتا ہے حبیب افرائیتا من اتخذا ہواہو الہ، حبیب کہ آپ نے اس کو بھی دیکھا ہے کہ جس نے اپنی خواہشات نفسانی کو ہی اپنا خدا بنا لیا ہے۔
بھائی عبد انسان کس کا ہے؟ اب تو اپنے معبود حقیقی اللہ کا عبد ہے نا، یعنی اطاعت اس کی ہے، ساری باتیں اس کی ہے، حکم اس کا سنا جائے گا، نواہی اس کی سنی جائیں گی، عبادت اور اطاعت اللہ کی جائے گی، تب ہم اس کے اللہ کے بندے بنے نا۔ لیکن قرآن کہتا ہے کہ حبیب اس کو بھی دیکھا جس نے اپنا خدا اپنے خواہشات نفسانی کو بنا لیا ہے، یعنی اطاعت اللہ کی نہیں کرتا ہے، اطاعت اپنے نفس کی کر رہا ہے، جو نفس کہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو لا الہ الا اللہ کا قائل ہو گیا، جو لا الہ الا اللہ کہہ دے اس پہ جنت واجب ہے، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو جب یہ اللہ کے رسول نے فرما دیا تھا تو آج مسلمانوں کو یقین کیوں نہیں ہے کہ ہم نے تو لا الہ الا اللہ کہہ دیا ہم جنت میں جائیں گے؟ کون مسلمان ہیں جو یہ سینہ ٹھوک کر کہہ سکے کہ میں جنت میں ہی جاؤں گا، مرتے ہی میں جنت میں جاؤں گا؟ کوئی ہے ایسا جو دعوے سے کہہ دے؟ کیوں نہیں، جبکہ اللہ کے رسول نے کہہ دیا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ۔ اس لیے کہ ہر انسان اپنی دل کی گہرائیوں سے جانتا ہے کہ اس نے ابھی لا الہ الا اللہ کہا ہی نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے جو کلمہ سکھایا تھا وہ کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ کوئی خدا نہیں، استثنا کیا تھا؟ ایک تھا، الا اللہ، بس اللہ۔ لیکن ہماری زندگی میں کیا ہے کہ لا الہ الا اللہ، الا مالی، الا شہوتی، الا زوجتی، الا کی فہرست زیاد ہے، ایسا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا تھا کلمہ یہ ہونا چاہیے، کوئی خدا نہیں سوائے اللہ کے، استثنا بس ایک ہے۔ ہماری زندگی میں کیا ہو رہا ہے کہ کوئی خدا نہیں ہے سوائے اللہ کے ایک، سوائے میرے دوست کے دو، سوائے میری بیوی کے تین، سوائے میرے بچوں کے چار۔ ہمارے خدا کی فہرست لمبی ہے، یہ وہ وجہ ہے جس سے یقین نہیں ہو رہا۔ یہ ہے وہ مرحلہ ہے کہ جہاں قرآن کہتا ہے افرائیت من اتخذ ہواہ الہ، کیا ان کو بھی دیکھا جنہوں نے اپنی خواہشوں کو اپنا خدا بنا لیا ہے؟ یہ عبد ہو گئے، غلام ہو گئے۔ کوئی اپنی بیوی کا غلام ہے، اس بیوی کا حکم چاہے وہ دین کے خلاف ہے یا دین کے مطابق ہے، اس سے پرواہ نہیں ہے، بیوی کیا کہہ رہی ہے یہ دیکھنا۔ تو یہ خدا تو اس نے بیوی کو بھی بنایا۔ کچھ لوگ اپنے بچوں کے آگے مجبور ہیں، جو بچے نے فرمائش کر دی بس وہ کرنا ہے، چاہے وہ قرآن کے خلاف ہو یا قرآن کے مطابق ہو۔ تو ایسے اسارت سے بچنا ضروری ہے۔ اگر خواہشات نفسانی کا انسان اسیر ہو گیا تو پھر کوئی اس کا بچانے والا نہیں ہے۔ اور خواہشات نفسانی سے بچنے کا طریقہ واحد ہے، بس ایک طریقہ ہے، وہ یہ کہ جیسے ہی یہ نفس کوئی تقاضا پیش کرے، کوئی ہاتھ بڑھائے، سوال کرے، اس کی خواہش نفس کو وہیں کے وہیں کچل دیا جائے۔ اس لیے کہ جب اس کی خواہشات نفسانی کو وہیں کچل دیا جائے گا تو یہ کمزور ہو جائے گا، لیکن اگر اس کی ایک بات بھی مانی تو اس میں اب طاقت آ جائے گی۔ اگر آپ نے ایک خواہش نفسانی نے کچھ کہا، نفس نے کہا یہ کر دو، آپ نے وہ کر دیا، تو اب یہ ایک گھنٹے کے بعد اب یہ وہ والا نفس نہیں ہے جو کل تک آپ سے دبتا تھا اور آپ سے پٹ جاتا تھا، اب اس میں طاقت آ گئی ہے۔ ایک سوال آپ نے اور اس کا پورا کر دیا تو اور طاقتور ہو جائے گا، چند مراحل کے بعد اتنا طاقتور ہو جائے گا کہ جب چاہے گا آپ کو مار دے گا، جب چاہے گا آپ کو اسیر کر دے گا۔ تو ضروری یہ ہے کہ انسان اپنے خواہشات نفسانی پہ کنٹرول کرے، اگر اندر کے جہاد میں اس کو جیتنا ہے۔ شہید ہونے کی حد تک تو ٹھیک ہے کہ کچھ اس نے وار کر دیے، کچھ آپ نے وار کر دیے، گناہ ہو جاتے ہیں، انسان سے ہو گئے، کل انشاءاللہ صفات کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے۔ لیکن یہ کہ اسیر ہو کے نہ رہ جائے، جب اسیر ہو جائے گا تو اس پہ پلٹ کے وار کیسے کرے گا؟ کبھی قیدیوں کو دیکھا ہے کہ قید ہونے کے بعد جس نے قید کیا اس پہ وار کر سکے؟ وار ہی نہیں کر سکتا۔ تو اسارت سے بچنا ہے، اور اسارت سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنی خواہشات نفسانی پہ کنٹرول کرے۔ جب تک کنٹرول نہیں کرے گا تو کام نہیں بنے گا۔ اور ایک بس وقت بہت زیادہ ہو گیا، ختم کر رہا ہوں۔ ایک داستان ہے، مولانا روم نے اپنی مثنوی میں لکھی، دو جملوں میں بات ختم کروں گا۔ وہ لکھتے ہیں، نظم ہے بہت بڑی مثنوی، اس کو میں نثر میں سنائے دیتا ہوں۔ ایک تاجر تھا کوئی ایران کا، اور تجارت کیا کرتا تھا ہندوستان سے۔ ایک روز اس کو آنا ہوا ہے ایران سے ہندوستان، تو ایک خیالی چیز ہے لیکن ایک حدیث، اور یہ جو میں بات کر رہا ہوں اس کا ایک
اہم مفہوم آپ تک پہنچاؤں گا. یہ خیالی چیزیں مولانا روم نے اس کو مثنوی میں لکھا ہے. تو وہ گیا جب ہندوستان جانے جاتا تھا اپنی بیوی بچوں کے پاس گیا کہ میں ہندوستان جا رہا ہوں کہ ہندوستان سے کوئی ہدیہ کوئی گفٹ کوئی سوغات اگر لانا ہے کسی کی کوئی فرمائش ہے بیوی کی بچوں کی تو بتا دو. سب نے کہا کہ ہمارے لیے یہ لانا وہ لانا. اس نے ایک طوطا بھی پال رکھا تھا. وہ گیا اس پنجرے کے پاس اور جانے کے بعد کہتا ہے کہ میں ہندوستان جا رہا ہوں اگر تمہارے اپنے طوطے سے کہہ رہا ہے اگر تمہاری کوئی خواہش ہے تو بتا دو میں تمہاری وہ خواہش پوری کروں گا جو تمہارے لیے کچھ میں لے کر آؤں کوئی دانا پانی کوئی چیز جسے تم ہندوستان سے چاہتے ہو تمہارے لیے لاؤں. تو طوطے نے کہا کہ ہندوستان جب جاؤ گے تو فلاں باغ میں میرے قبیلے کے میرے جماعت کے طوطے رہتے ہیں میرے خاندان کے آپ وہاں جا کر میرا سلام کہہ دینا. کل لانا کیا ہے؟ کل لانا وانا کچھ نہیں ہے بس وہاں جا کر میرا سلام کہہ دینا یہ کافی ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے. وہ گیا اس نے اپنا بزنس جو میٹنگ وغیرہ جو مال خریدنا تھا وہ سب کیا اور اس کے بعد اس نے اپنے بیوی بچوں کے لیے خریدا. پھر یاد آیا کہ طوطے کا بھی ایک پیغام ہے. بڑا پیارا طوطا تھا بولتا تھا باتیں کرتا تھا. تو وہ اس باغ میں بھی گیا اور اس نے جانے کے بعد ان طوطوں سے کہا کہ اے ہندوستان کے طوطو تمہارے قبیلے کا تمہاری جماعت کا ایک طوطا میرے گھر ہے میرے پنجرے میں قید ہے اس نے تمہیں سلام کہلوایا ہے. اب جیسے یہ اس نے کہا کہ تمہیں سلام کہلوایا ہے تو شاخ پر جتنے طوطے بیٹھے ہوئے تھے وہ سب کے سب دم بخود ہوئے ان کے سانس رکے اور وہ زمین پر گر گئے. اب یہ بڑا آزردہ خاطر ہوا رنجیدہ ہوا کہ آخر کیا ہوا کہ جیسے میں نے سلام کہا سارے کے سارے طوطے زمین پر گر گئے بے ہوش ہو گئے یا مر گئے کیا ہوا ان کے ساتھ. رنجیدہ خاطر ہوا وہاں سے لوٹ آیا سب کو اپنے بھی بچوں کو سوغات دیا تمہارے لیے یہ لائیں یہ لائیں. اور طوطے نے کہا کہ بھئی ہمارا کیا ہوا پیغام تو ہم نے بھی بھیجا تھا. کہا وہ صاحب ہم سے وہ نہ پوچھے کہ کیا ہوا. طوطے نے اصرار کیا کہا نہیں بتائیے. کیا ماجرا یہ ہے جیسے ہی میں اس باغ میں گیا تمہارے قبیلے کے طوطوں سے ملا تمہارا سلام کہا جیسے میں نے تمہارا سلام کہا وہ سارے کے سارے طوطے دم بخود ہوئے ان کا سانس رکا وہ مر گئے اور ڈال سے نیچے زمین پر گر گئے. بھائی اتنا سننا تھا یہ طوطا جو پنجرے میں قید تھا اس کا بھی سانس رکا یہ بھی دم بخود ہوا اور یہ بھی گر گیا. اب یہ بڑا مشوش ہوا اور اسے تشویش ہوئی کہ کیا ماجرا ہے. رنجیدہ خاطر ہوا آزردہ ہوا لیکن کیا کرتا بیچارہ وہ طوطا بھی مر گیا پنجرے والا. اس نے پنجرے سے طوطا پنجرے کا دروازہ کھولا طوطا نکالا دیوار پہ جیسے ایسے رکھا وہ طوطا اڑ گیا. توجہ فرما رہے ہیں بات پہنچ رہی ہے نا میری. وہ طوطا اڑ گیا. اب اس تاجر نے کہا یہ مولانا روم نے لکھا ہے. ایک بڑی اہم چیز کی طرف انہوں نے اپنی اس خیالی مثنوی میں اشارہ کیا. اب جب وہ طوطا اڑا تو انہوں نے کہا کہ ماجرا کیا ہے تم بے شک جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ لیکن جانے سے پہلے مجھے یہ ماجرا بتا کے جاؤ. تو اس طوطے نے کہا کہ دیکھو میں نے اپنے قبیلے والوں کو سلام کہلوایا تھا اور سلام کہلوا کر یہ پوچھنا چاہا تھا اور یہ بتانا چاہا تھا کہ میں تمہاری قید میں قید ہوں میں تمہارے پنجے میں ہوں شکنجے میں ہوں. میں یہ چاہتا تھا کہ پیغام دوں کہ وہاں سے کوئی ان کی طرف سے پیغام آئے کہ مجھے راہ نجات ملے میں اس قید سے آزاد ہو جاؤں اس اسارت سے آزاد ہو جاؤں. تو انہوں نے میرے پیغام کا جواب اس طریقے سے دیا کہ دیکھو اگر قید سے بچنا چاہتے ہو اسیری سے بچنا چاہتے ہو غلامی سے بچنا چاہتے ہو تو ایسے ہو جاؤ جیسے مر گئے ہو مرنے کی ایکٹنگ کرو. جیسے انہوں نے مرنے کی ایکٹنگ کری وہ گرے اور انہوں نے اپنی اس ایکٹنگ سے مجھے یہ پیغام دیا کہ اگر اسارت سے بچنا چاہتے ہو غلامی سے اور قید سے بچنا چاہتے ہو تو ایسے ہو جاؤ ایسے بن جاؤ کہ جیسے مر گئے ہو. جیسے ہی تم ایسے بنو گے تمہیں آزادی مل جائے گی تم قید سے آزاد ہو جاؤ گے. یہ وہ مرحلہ ہے. اب یہاں پہ مولانا روم نے آ کر کہا جس کے لیے میں نے یہ زحمت دی اور یہی وہ مرحلہ ہے جس کے لیے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اگر نفس کی اسارت اور قید سے بچنا چاہتے ہو تو ایسے ہو جاؤ جیسے تم مر گئے ہو تمہاری کوئی خواہش ہی نہیں ہے. اس کے لیے پیغمبر نے فرمایا موتو قبل ان تموتو مر جاؤ اس سے پہلے کہ موت آئے مر جاؤ. جو مر جاتا ہے اس کی کوئی خواہش ہوتی ہے؟ کیا مردہ یہ چاہتا ہے
کہ یہ گاڑی میرے پاس ہو، بنگلہ میرے پاس ہو، یہ خواہش ہو اور یہ ہو اور فلاں ہو، مال ہو، جا ہو، کیا کسی مردے کی یہ خواہشیں دیکھی ہے آپ نے؟ نہیں ہوتی. پیغمبر نے فرمایا کہ اگر اس نفس کی اسارت سے بچنا چاہتے ہو کہ تم اپنے نفس امارہ کے غلام نہ بن جاؤ، تو راستہ ایک ہی ہے، ایسے ہو جاؤ جیسے مر گئے ہو، اپنی خواہشات نفسانی کو مٹا دو. موتو قبل ان تموتو، مر جاؤ اس سے پہلے کہ موت آئے. جب انسان ایسا بنے گا تو پھر آزاد ہوگا، اور جو ایسے آزاد ہوتے ہیں، جو اپنے نفس کے بیعت کو ٹھکرا دیتے ہیں اور نفس کی بیعت اور غلامی قبول نہیں کرتے، تو ایسے لوگوں کو وقت کا امام کہتا ہے، انت حر فی الدنیا والآخرہ. اے حر، تم دنیا میں بھی آزاد ہو، آخرت میں بھی آزاد ہو. اس لیے کہ حر نے اس بیعت کو ٹھکرا دیا، جو بیعت یزید نہیں، جو حر کا نفس حر سے مانگ رہا تھا کہ حسین کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، مال و دولت ملے گی. لیکن اس نفس کے سوال کو ٹھکرایا حسین نے، حر نے ٹھکرایا. اور یہ محبت دنیا ہے، محبت دنیا کے لیے پیغمبر نے فرمایا کہ حب الدنیا راس کل خطیہ، ہر برائی کی جڑ جو ہے، ہر گناہ کی جڑ دنیا کی محبت ہے. آپ تجزیہ کر لیجئے کہ کہاں برائی ہو رہی ہے، آخر میں آپ کو جڑ جو ملے گی وہ دنیا کی محبت ہی ملے گی. حب الدنیا راس کل خطیہ. تو واحد طریقہ یہ ہے نفس کی اسارت سے بچنے کا، جو کہ ضروری ہے، بغیر اس کے بچے کام نہیں ہوگا. اس لیے کہ شہادت کی حد تک تو بات ٹھیک ہے کہ نفس سے لڑتے لڑتے مر گئے آپ، اس نے بھی زخم دیے، کچھ گناہ کروائے، لیکن آخر کار جیت آپ کی ہوئی، شہید ہو گئے. جو شہید ہے وہ زندہ و جاوید ہے، انعامات میں ہے، اکرامات میں ہے. بس عزیزو، ختم کیا میں نے، وقت ہو چلا ہے. ایام اعضا ہیں، بہت تیزی کے ساتھ گزرے جا رہے ہیں. ماہ محرم سمجھیے کہ ختم ہو گیا ہے، ماہ سفر باقی ہے. اور آج کی مجلس شہیدوں کے نام کی مجلس ہے، ان شہیدوں کے 20ویں کے عنوان سے مجلس ہے، اس شہید کے جو معمولی شہید نہیں ہے، جو سرکار سید الشہداء ہے، جو زمانے کے شہیدوں کا امام ہے، جو شہیدوں کا سردار ہے، اور قیامت تک تمام شہیدوں کا سردار رہے گا. وقت عصر، دو جملے کہہ کے مصائب شروع کروں گا اور ایک روایت پڑھوں گا. جب آپ فضائل سنتے ہیں تو کوئی پابندی نہیں ہے آپ پر کس انداز میں آپ کو فضائل سننے ہیں، جیسے چاہیں آپ سنیں، آپ کو اختیار ہے، کوئی تقاضا نہیں ہے آپ سے. لیکن جب مصائب سنیں تو پھر آپ کو اختیار نہیں ہے، پھر مصائب ایسے سنیے جیسے فاطمہ زہرا چاہتی ہے، جیسے مولا سجاد چاہتے ہیں، جیسے بی بی سکینہ چاہتی ہے. جب مجلس حسین ہوتی ہے تو ایک 4 سالہ بچی اپنے پھوبھی کے ساتھ مجلس میں آتی ہے، اور جو زور زور سے آہ کر کے روتا ہے، جس کے آنکھوں میں آنسو آ رہے ہوتے ہیں، اسے اس کا چہرہ دیکھ کر یہ 4 سالہ بچی اپنی پھوپھی سے پوچھتی ہے، پھوپھی اماں، یہ کون لوگ ہیں جو میرے بابا کا ماتم کر رہے ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں جو میرے بابا کے غم میں آنسو بہا رہے ہیں؟ زینب فرماتی ہیں، میری بچی، یہ تیرے بابا کے چاہنے والے ہیں، یہ تیرے بابا کے عزادار ہیں. سکینہ تڑپ جاتی ہیں، پھوپھی اماں، اگر یہ چاہنے والے کربلا میں ہوتے تو میرا بابا نہ مارا جاتا، میرے بھیا علی اصغر کے تیر نہ لگتا، پھوپھی اماں، میرے تماچے نہ لگتے، اگر یہ چاہنے والے ہوتے. تو عزاداری ایسی ہو، گریہ ایسا ہو کہ جیسے شہزادی زہرا چاہتی ہیں، مولا کا چاہنے والا منحال
मौला सज्जाद के पहलू में बैठा हुआ है, मजलिस हो रही है, अब रो मजलिस हो रही है, मौला भी गिरिया कर रहे हैं, मिनहाल भी गिरिया कर रहा है। मौला ने अचानक गिरिए करते करते पूछा, मिनहाल रोते नहीं हो? तो मिनहाल ने अपना रुमाल मौला के आगे कर दिया, मौला मेरा तो रुमाल भीग गया है, मैं इतना गिरिया कर रहा हूँ। मौला ने तड़प के कहा, मिनहाल ऐसे गिरिया ना करो, ऐसे गिरिया करो कि जैसे बूढ़ी माँ अपने जवान के लाशे पर रोती है, बावादे बुलंद गिरिया करो। इसलिए कि मौला रजा फरमाते हैं, यबन शबीब इन कुंता बाकियन लिशैफ के लिल हुसैन, ऐ शबीब के बेटे अगर कभी रोना आए किसी बात पर तो उस बात पर न रोना बल्कि मेरे जद हुसैन पर रोना। इसलिए कि फाइन नहू सुबहा कमा युज़बहल कब्श, मेरे जद को ऐसे मारा गया जैसे जानवरों को मारा जाता है, ऐसे जहीर ऐसे ज़िबा किया गया। फ़इन्नहु ज़ुबिहा कमा यज़बहुल काब्श, मेरे जद हुसैन को करबला के मैदान में ऐसे मारा गया जैसे कब्श। कब्श एक जानवर है, दुम्बा है। मैं आपको इसकी तफसील बता दूँ, मैं मसाब यहीं ख़त्म कर दूँगा। कब्श का क्या मतलब है? रिवायत के दो तफसीरें हुई हैं। एक तफसीर तो ये है कि जब कोई जानवर ज़िबा हो रहा होता है, जब कोई जानवर ज़िबा हो रहा होता है, आप अभी बाहर सड़क पर कुर्बानी करने बैठ जाएं तो आपसे कोई नहीं पूछेगा क्या हुआ, कि आप क्या कर रहे हैं। तो उलमा कहते हैं इसका मौला के कहने का मतलब ये है कि मेरे जद पे खंजर चलता रहा लेकिन किसी ने आकर ये ना पूछा कि क्या हुआ। इतनी गुर्बत में मेरा हुसैन मेरा मौला मारा गया है। लेकिन दूसरी तफसीर ज़रा दकीक तफसीर है, ज़रा गहरी तफसीर है। इसलिए कि जाहिलियत में एक खेल खेला जाता था कि एक भेड़ को एक सहरा में रखा जाता था और कबीले के सरदार आते थे, वो किसी का हिस्सा नहीं होता था, किसी की मिल्कियत नहीं होता था, वो बड़े बड़े भाले लेकर आते थे और जो अपने भाले में उसको उठा ले जाए, जो उस पर ज़्यादा ज़ख्म मार ले वो जानवर उसका हो जाता था, वो किसी की मिल्कियत नहीं होती थी, जो चाहे जैसे चाहे जहाँ से चाहे वार करे उसको इख्तियार होता था। मौला रजा यही कहना चाहते हैं कि मेरा जद हुसैन करबला के मैदान में उस जानवर की तरह खड़ा था कि जैसे जैसे जाहिलियत में लोग शिकार करते थे, कोई पूछने वाला नहीं होता था, अरे मेरा जद हुसैन यको तन्हा मैदान में खड़ा था, कोई भाला मारता था, कोई तीर मारता था, कोई तलवार मारता था, जिसके पास कुछ न था उसने पत्थर से मौला हुसैन को अज़ियत दी। और एक वक्त वो भी आया कि जब आसमान से आवाज़ आई, या अय्युहन नफ्सुल मुतमईना इर्जई इला रब्बिका राज़ियतन मर्ज़िया, ए हुसैन अब के रब अपने रब की तरफ पलटा। मौला ने तलवार को नयाम में रखा, फौजे सिमटी और मौला पर इतने वार हुए कि अब मौला से संभला ना गया। जब मौला से ज़ेन पर संभला ना गया तो लोगों ने लाइनों ने लश्करियों ने अपने भालों की नोक से मौला को ज़मीन पर गिराया। और एक मरहला वो भी आया कि शिमर खंजर लेके चला, मौला के सीने पर बैठा, वह शिमरो जालसुन अला सदर ही, शिमर मौला के सीने पर बैठा, मौला के आंखों में खून आ गया था, मौला समझ ना पाए कौन बैठा है। मौला ने कहा, मन अंता लकद इर्तकैता मुर्तका नजीमा, अरे तू कौन है, तू बहुत बुलंदी पर बैठ गया, तालमा कब्बलहु रसूलुल्लाह, अरे ये वो सीना है जिसको तेरा रसूल चूमा करता था। लेकिन अजीजो मरहला वो भी आया कि शिमर ने मौला के रुखसार को ज़मीने करबल पे रखा और 12 ज़रबों में मौला को ज़िबा कत्ल किया गया। करबला में जलजला आया, खून की बारिश हुई, फरात का पानी नेज़ो उछला। मौला सज्जाद ने तड़प कर कहा, फूफी अम्मा ज़रा खेमे का पर्दा हटाइए। अब जो खेमे का पर्दा हटाया तो मंजर अजीब था, नौके नेज़ा पर हुसैन का सर। आबिद ने तड़प कर कहा, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन,
پھوپھی میں یتیم ہو گیا، اب آپ کی چادریں چھنیں گی، سکینہ کے تماچے لگائے جائیں گے، ہم درائے دیار بدیار پھر آئے جائیں گے۔